کہ صرف اذان میں ہے اس کا نام. کیا بات ہے, کیا بات ہے, کہ صرف اکبر کا تذکرہ ہے مسلسل نماز میں. اس کو ہم رکعت کہتے ہیں, سمجھے رکعت ہے, اتنا نہیں کہ صرف اذان میں ہے اس کا نام. کیا بات ہے, اکبر کا تذکرہ ہے مسلسل نماز میں. اکبر تمہارا نام لیا ہے جو پانچ بار, اکبر تمہارا نام لیا ہے جو پانچ بار, تب ایک رکعت ہوئی ہے مکمل نماز. مکمل نماز میں ایک نور کی دو حصوں میں تقسیم ہوئی تھی سرکار کی, ایک جملے میں ختم کر دی, ایک نور کی دو حصوں میں, ایک نور نبوت ہے تو ایک حق کا ولی ہے. ایک نور کی دو حصوں میں تقسیم ہوئی ہے, ایک نور نبوت ہے تو ایک حق کا ولی ہے. اکبر کا نام کیا ہے؟ محمد. اکبر کا نام ہے علی. شکل کیا ہے؟ محمد. مجھے اقوام لے لوں گا. ایک نور کی دو حصوں میں تقسیم, ایک نور نبوت ہے تو ایک حق کا ولی ہے. اکبر کے تبسم سے ہوا نور یہ یک جا, دیکھو تو محمد ہے جو پوچھو محمد ہے جو پوچھو تو. سبحان اللہ, واہ واہ واہ. یوں لا شریک ذات سے فتح ہو گیا. خود کو میں کہتا ہوں, پتہ نہیں میں 65 سال کا ہو گیا ہوں, میں اگلے سال میں رہوں نہ رہوں آپ کی باتوں کو سنا دوں, آپ کے مانتے آپ کے حوالے کر, آپ کے مانتے آپ کے حوالے کر. ذات سے خود کو پھر ہو گیا, وہ بے زبان اس کی زبان میں سمو گیا. خود کو پھر ہو گیا, وہ بے زبان اس کی زبان میں سمو گیا. یوں دے گیا عذاب سرے دشت کربلا, یوں دے گیا عذاب سرے دشت کربلا, اکبر خدا کے ساتھ بلا فصل ہو گیا. جشن اکبر کا بسات شان منانا ہوگا. آپ نے بچوں کو خوشیاں بناتے ہو نا, وہ جو علاقے کے سردار ہیں ان کو بلاتے ہو, بڑا فلانے کو بلا لے, فلانے کو بلا لے. اب یہاں کس کو بلانا پڑے گا اگر اکبر کا جشن منانا ہے؟ جشن اکبر کا بسات شان منانا ہوگا, فرش پہ خالق اکبر کو بلانا.
سمجھو جنگل سمجھو جیسے اکبر کا پرخان شان منانا ہوگا فرش پہ کھانے کے اکبر کو بلانا ہوگا بلانا ہوگا مجھ کو اکبر کے خد و خال جو کرنے ہیں رکھا آپ کیسی تھی ناک کیسا تھا مجھ کو اکبر کے خد و خال جو کرنے ہیں رکھا سامنے سرور عالم کو بٹھانا میں سکتا نہیں ہوں بڑی بلا ہے مجھ کو اکبر کے خد و خال جو کرنے ہے رقم بات بھی کب سکتا ہے بسم اللہ بسم اللہ بول بھی تو نہیں میں سامنے سرور عالم کو بٹھانا ہوگا آج یوسف کو مدینے میں بلا لائے کوئی آج یوسف کو مدینے میں بلا لائے کوئی آج یوسف کو مدینے میں بلا لائے کوئی حسن کہتے ہیں کسے اس کو دکھا رہا آج یوسف کو آج یوسف کو مدینے میں بلا لائے کوئی آج یوسف کو مدینے میں بلا لائے کوئی حسن کہتے ہیں کسے اس کو دکھانا ہوگا دہر میں آج حسینوں کا خدا اترا ہے اکبر کا انہیں کلمہ پڑھانا دہر میں آج حسینوں کا بس کر سکے دہر میں آج حسینوں کا خدا اترا ہے اب تو اکبر کا انہیں کلمہ یہ محمد ہے زمانے کا علی میں بھی ہوں بولے عباس مجھے جھولا جھلانا بولے عباس مجھے جھولا جھلانا ہوگا میں ہوں مقروض یہ عباس کی ماں کہتی تھی اللہ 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 واہ واہ میں ہوں مقروض یہ عباس کی ماں کہتی تھی تیرے اکبر کا مجھے کرتا بنانا ہوگا میں ہوں مقروض یہ عباس کی ماں کہتی تھی تیرے اکبر کا مجھے اس بیچارے نے فرمائش کر کے لکھوایا تھا وہ چلا گیا پڑھ نہیں سکا بولا ہو بلی کے درجات رنگ کرے دل میں بہلول اگر حب علی قائم ہے دل میں بہلول اگر پھر قصیدہ علی اکبر کا سنانا پھر قصیدہ علی اکبر کا سنانا دامن وقت میں